RNE is all we need. I don't miss it, RNE, والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ورحمة الله على أحبابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين. ولعنة الله على أعدائهم ملعونين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وخطابه المتين: بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي، أنت وشيعتك هم الفائزون. صلوات. بارگاہ عدیت میں التجا ہے کہ بحق محمد و آل محمد آپ سب کی مکمل عبادات اور بالخصوص یہ عزاداری شرف قبولیت نصیب فرمائے، منتظمین و بانیان کی اس محنت کو قبول اور منظور فرمائے، اور ہم سب کو اپنے بزرگان کی یہ وراثت جو اپنے مقام پر بے مثال وراثت ہے یعنی عزاداری، اسے پہلے سے بہتر بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور دشمنان عزاداری کے ساری رکاوٹیں دور فرمائے، اور ہمیں اور ہماری نسلوں کو بہترین عزادار اور تابعدار اہل بیت ہونے کی توفیق بخش. اپنی ان دعاؤں کی قبولیت کے لیے اور سب کی حاجات کی برابری کے لیے بآواز بلند صلوات. واضح ہے کہ دامن وقت انتہائی مختصر ہے، دو چار باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. سارے دن کی مجلس سے آپ یقیناً تھکاوٹ کا شکار بھی ہو چکے ہوں گے، تاہم اپنے ذہنوں، قلب و دماغ کو تازہ کرنے کے لیے بآواز بلند صلوات. ایک آیت ہے قرآن مجید کی جو میں نے تلاوت کی ہے، اور ایک حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. جبکہ ہمارے ایمان کے مطابق آیت قرآنی بھی اتنی اہم ہے، تو حدیث پیغمبر بھی اس سے کم اہمیت نہیں رکھتی ہے. اس لیے کہ زبان پیغمبر اکرم لسان صادق ہے، اور اللہ نے اسی لیے قرآن کو رسول کے قلب پر نازل کیا ہے کہ لوگوں کو رسول کی زبان کے بغیر قرآن نہ ملے. حالانکہ علی کل شئ قدیر اللہ اس بات پر قادر تھا کہ اپنی کتاب کو رسول کے قلب کی بجائے کسی اور جگہ نازل کرتا، کسی تختی پہ لکھ کر، جیسے کہ اس نے تورات کو نازل کیا تھا، ایسے ہی قرآن کو بھی کسی کتاب کی شکل میں نازل کر دیتا. کیا خیال ہے، اللہ اس کے التے قادر آ یا نہیں؟ جی، اور ایسے طریقے سے نازل کرتا کہ 1400 سال بعد اس ورقے کو کوئی نقصان نہ پہنچتا،
نہ اسے سورج نقصان دیتا، نہ اسے بارش نقصان دیتی، نہ اسے زمانے کا گزرنا بوسیدہ کرتا، بلکہ جون جون وقت گزرتا جاتا اس کے نور میں اضافہ ہوتا جاتا۔ کیا اللہ علی کل شین قدیر ایسی کتاب کے نازل کرنے پر قادر ہے یا نہیں؟ لیکن اس نے کتاب کی شکل میں قرآن کو نازل نہیں کیا، کسی تختی پہ نہیں لکھا، بلکہ نزلہ الروح الامین علی قلبک، اے میرے حبیب اللہ نے تیرے دل پہ قرآن نازل کیا۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی۔ تو دل پہ قرآن نازل کرنے کی ایک حکمت یہ ہو سکتی ہے کہ جو چیز کسی کے دل میں ہو وہ دوسرے تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتی جب تک وہ اپنے دل کی بات اپنی زبان پہ نہ لائے۔ لہذا اگر کوئی اللہ کا قرآن چاہتا ہے تو اس وقت تک وہ قرآن اس تک نہیں پہنچ سکتا، اور قرآن کے قرآن ہونے پر یقین نہیں کر سکتا جب تک پہلے اسے رسول اکرم کی زبان کی سچائی پر ایمان نہ ہو۔ اور جب رسول اکرم کی زبان کو سچا مانیں گے تو کیا فقط قرآن کے بارے میں سچا مانیں گے یا ہر کلام میں سچا مانیں گے؟ کیا یہ ہو سکتا ہے کہ رسول ادھا سچا؟ جی یہ تو سید الانبیاء ہے، ہم تو کسی چھوٹے نبی کے متعلق بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کی بات میں شک ہے۔ 124,000 نبی اللہ نے بھیجے ہیں، انہوں جو کیڑا نبی ہے جے تو تے شک کرے سو؟ جی نبی تو نبی ہوتا ہے، جو شک کرتا ہے اس میں شک ہوتا ہے۔ تو اس لیے رسول اکرم کی زبان پہ قرآن آئے تو بھی ماننا پڑتا ہے اور ایمان رکھنا پڑتا ہے، اور رسول کی زبان پہ حدیث آئے تو بھی ماننی پڑتی ہے۔ وہ بندہ مسلمان نہیں ہے جو قرآن پہ ایمان رکھے حدیث پہ نہ رکھے، کیونکہ قرآن بھی اسی زبان سے ملا ہے اور حدیث بھی اسی زبان سے ملی ہے۔ اس لیے میں نے وقت کی قلت کے باوجود آپ کی توجہ ایک آیت کی طرف مبذول کرانا ہے، ایک حدیث کی طرف۔ اب ذرا غور سے، آیت کہتی ہے اولائک ہم المفلحون کون ہیں، اور حدیث بتاتی ہے اولائک ہم الفائزون کون ہیں۔ مفلحون کہتے ہیں فلاح پانے والے، فائزون کہتے ہیں کامیاب ہونے والے۔ فلاح کا مطلب بھی کامیابی، فوزان کا مطلب بھی کامیابی۔ کامیابی کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک ہے دنیا میں کامیابی، ایک ہے آخرت میں کامیابی۔ دسو وڈی کیڑی؟ جی ایک بندہ دنیا میں کاروبار کرتا ہے، شروع کرتا ہے، 100 روپے سے پہنچ جاتا ہے 1 ارب تک، یہ بھی کامیاب ہے یا نہیں؟ اے شوگر ملن دا مالک بنوائیں دا، فیکٹریاں دا مالک بنوائیں دا، 100 سرگودا خرید کر لیں دا، تو کامیاب ہو گیا نا؟ کہیں بڑا کامیاب کاروباری اور بڑا تجارت باب میں کامیاب ہے جی، شروع کی تا آستا 100 روپے کول آستے ہون تا عربان دا مالک ہے، ہو گیا نواز شریف ہو رہی ہے نہیں؟ تو اس کو کامیاب کہتے ہیں۔ لیکن اگر یہی بندہ جہنم جائے، یہ اربوں کھربوں کمانے والا جڑے ویلے آوے ملک الموت مارو اس موت تھپڑ چل جہنم، یا علی۔ اور میں یہ اپنے طور پر نہیں کہہ رہا، قرآن کہہ رہا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو آ کر فرشتے یضربون وجوہہم موت مرندن گھنویندن، جنہوں فرشتے منہ تو میں رہتے ہیں جنت گنوائیں دیں یا جہنم گن، جہنم گنوائیں دیں نا، این جو نہ آنا جڑا مجرم ہو دے تو اس نے پولیس پکڑا نہ آوے تو کتو کھولا پولا شروع کر دیں دی، کر دیں دی نا کھولا پولا مٹھو شروع کر دیں دی، مجرم نو تو اپنا پورا ہی کام پہ کھین دیں۔ تو یہ مجرم جو دنیا کے ہوتے ہیں ان کے لیے پولیس یہ ہوتی ہے، جو آخرت کے مجرم ہوتے ہیں ان کے لیے پولیس اللہ کے فرشتے بن کے آتے ہیں۔
اگر وہ اربوں خربوں کما چکا ہو اس دنیا میں، بلکہ ساری دنیا کی دولت بھی اس کے پاس ہو، قارون زمانہ بن گیا ہو، لیکن آخرت میں جائے جہنم، بتاؤ کامیاب ہے یا ناکام ہے؟ جی، پس معلوم ہوا کامیاب وہ ہے جو دنیا میں کامیاب ہو یا نہ ہو، آخرت میں ضرور کامیاب ہو. یہی وجہ ہے کہ ہم اس ابو ذر غفاری کو کامیاب مانتے ہیں جو دنیا سے جا رہا ہے تو کفن کا بھی مالک نہیں، دنیا سے جا رہا ہے بالکل اتنا غریب ہو گیا ہے، اتنا مفلس ہے کہ اس کے پاس کفن بھی نہیں ہے. بیٹی پوچھ رہی ہے کہ آپ جا رہے ہیں، آپ کا غسل، کفن، دفن کون کرے گا؟ یہ تو سہارا ہے جس میں کوئی بندہ اور بندے کی ذات نہیں. میں چھوٹی سی بچی ہوں، کیا کر سکتی ہوں؟ یہ کیسے ہوگا؟ اب دیکھ ابو ذر کی کامیابی. ابو ذر اتنا مطمئن ہے، کہتا ہے میرے نبی نے مجھے کہہ دیا تھا، میں مطمئن ہوں، تو پریشان نہ ہو، سب کچھ ہو جائے گا. اور پھر ہو گیا. تو اس لیے میرے عزیز دوستو، اب بتاؤ ابو ذر جس کے متعلق رسول اکرم نے فرمایا تھا کہ زمین کی پشت پر اور آسمان کے سائے تلے ابو ذر سے زیادہ سچی زبان والا کوئی نہیں ہے، اور وہ ابو ذر جس کے استقبال کے لیے امیر المومنین علی ابن ابی طالب بمائے حسنین شریفین اور دیگر مخلصین کے استقبال کے لیے کھڑے ہوئے نظر آئے. کیا خیال ہے؟ ابو ذر واسطے اگر کھڑا تھی ونجے علی، ابو ذر کامیاب ہے یا ناکام ہے؟ علی کون ہے؟ علی وہ ہے جس کے لیے وہ زہرا کھڑی ہو جاتی ہے جس زہرا کے لیے رسول اللہ کھڑے ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر، یا رسول اللہ، تو کیا خیال ہے آپ مجلس میں آئے ہیں کامیابی کے لیے یا ناکامی کے لیے؟ کیڑی کامیابی؟ جی، آخرت کی کامیابی. اب سنیے، قرآن سے پوچھتے ہیں قرآن کامیاب کون، حدیث سے پوچھتے ہیں حدیث کامیاب کون. یعنی یا رسول اللہ، قرآن میں آپ نے کس کو کامیاب کہا ہے، حدیث میں آپ نے کس کو کامیاب کہا ہے؟ یہ بتائیے، رسول جو کچھ قرآن میں کہیں گے وہ حدیث کے خلاف ہوگا، جو حدیث میں کہیں گے وہ قرآن کے خلاف ہوگا، یا دو ایک گلاؤں سن؟ جی، اسی کو تو رسول کہتے ہیں. قرآن علی کے ساتھ ہے، علی قرآن کے ساتھ ہے. لا یفترقان حتی یرد علی الحوض، یہ دونوں ایک دوسرے سے کبھی جدا نہیں ہوں گے. اور یہ فقط علی کے متعلق نہیں ہے، بلکہ انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی انہما لن یفترقا حتی یرد علی الحوض. میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب قرآن ہے، دوسری میری اہل البیت ہے. انہوں نے اکٹھا رہنا ہے ایک دوسرے سے کبھی. قرآن اہل بیت کے ساتھ اور اہل بیت قرآن کے ساتھ، تو ان کا تو آپس میں کبھی جدائی نہیں ہو سکتی ہے. اسی طرح قرآن میں اگر رسول بولے تو بھی قرآن رسول کی زبان سے ملا ہے، حدیث بولے تو بھی رسول کی زبان سے ملی ہے. اور رسول کیا، قرآن اور رسول کی حدیث کبھی ایک دوسرے سے ایسے ہی مخالف نہیں ہو سکتے جیسے علی قرآن کے مخالف نہیں، قرآن علی کے مخالف. اب ذرا تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اے لوگو، تم میں ایک امت ایسی ضرور رہنی چاہیے ہمیشہ جو یہ تین کام کرے، دعوت الی الخیر کرے، امر بالمعروف کرے، نہی عن المنکر کرے. لوگوں کو خیر کی طرف دعوت دے اور ان کو نیکی کا حکم دے اور انہیں برائی سے منع کرے. جو امت کے لوگ ایسا کریں گے، قرآن کہتا ہے اولئک هم المفلحون، یہی کامیاب ہوں گے، یہی کامیاب ہوں گے. اب کامیاب ہونے والے قرآن کے نزدیک کون؟ جو دعوت الخیر کریں، امر بال معروف کریں، نہی عن المنکر کریں. گھر سمجھیں دے، کامیاب تھی سو.
پروگرام ہے یہ پروگرام تو ذرا سوچو پروگرام واسطے کی کرنا پوس یا رسول اللہ یا علی یعنی جنت وجن دا پروگرام بڑا پیا یا جے شک ہے پکا پک پکو پک تو پھر آپ کو دعوت الخیر بھی کرنا پڑے گی امر بل معروف بھی کرنا پڑے گا اور نہی عن المنکر بھی کرنا پڑے گی. آئیے رسول سے پوچھتے ہیں حدیث میں کیا فرماتے ہیں. اب حدیث میں رسول فرماتے ہیں یا علی انت وشیعتک ہم الفائزون, اے علی کامیابی تیرا مقدر ہے اور تیرے شیعوں کا مقدر ہے. کیا کیا یہ گل کیا کی کسی ذاکر کی ذاکری ہے, کسی مفتی کا فتویٰ ہے, کسی مجتہد کی تحقیق ہے, کسی فلسفی کا فلسفہ ہے, کسی سائنسدان کا تجربہ ہے؟ نہیں. کس کا فرمان ہے؟ اسی کا فرمان ہے جس کی زبان سے قرآن ملا ہے, اسی سید الانبیاء زبان وحی کا فرمان ہے جس کو قرآن کہتا ہے ما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, میرا محمد اپنی خواہش سے تو بولتا نہیں, جو کچھ فرماتا ہے وہ میری وحی ہوتی ہے. بس وحی کی ترجمانی ہوتی ہے, قرآن میں بھی وحی کی ترجمانی ہوتی ہے, حدیث میں بھی. اب قرآن میں کہہ رہا ہے کہ مفلحون وہ ہیں جو دعوت الخیر کریں, امر بالمعروف کریں, نہی عن المنکر کریں. حدیث میں فرما رہا ہے کہ کامیاب وہ ہیں جو علی ہوں اور علی کے شیعہ ہوں. یہ دو گلاں ہیکن یہ وکریان جی ہکان سوچ گنے ہو ہکان ہکان. تو اس سے پتا چلا علی کا شیعہ وہ ہوتا ہے جو دعوت الخیر کرے, امر بل معروف کرے, نہی عن المنکر کرے. جے ایک کرے تو شیعہ ہے, جے نہ کرے تھپا لائی ودا. ہتھے آ کے ساڑھے کچھ بندے ناراض بھی تھی ہوئے, کیونکہ کچھ لوگوں کا خیال ہے بس شیعہ ہونا کرے کرے کچھ نہیں, نعرہ ماری رکھے تھے بس. ایک گل دسو, بندہ جی ایک اذان دے وے تے نماز نہ پڑھے, پنجی اذان مسیتی وہ دے وے اور روزانہ کہے اللہ اکبر چار مرتبہ, اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, جی شیعہ ہوئے تو اشہد ان علی ولی اللہ, وطا کہ حی علی الصلاح, حی علی الفلاح, حی علی خیر العمل, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. بس اتنا آکھ کے آپ وجہ کے اپنا کہوری کام مجھ لاکھ وجہ سے نماز چھوڑ دے وے, نعرہ مارے آس یا نہیں اللہ اکبر کا نعرہ مارا, اشہد اللہ الہ الا اللہ کا توحید کا نعرہ ہو گیا, اشہد ان محمد رسول اللہ رسالت کا نعرہ ہو گیا, اشہد ان علی ولی اللہ ولایت کا نعرہ ہو گیا, حی علی الصلاح, آؤ نماز پڑھو. ساری دنیا پہ سدینا آؤ جی نماز پڑھو تے پنج وقت سدینا. اور ساتھ یہ بھی گواہی دیتا ہے کہ نماز سب سے فلاح کی ضامن ہے, نماز سارے اعمال سے افضل عمل ہے. میں اللہ اکبر کی قسم کھا رہا ہوں یہ بات سچ ہے. لا الہ الا اللہ, اللہ کے بغیر کوئی لائق عبادت نہیں ہے. ہن پانچ ٹائم کتنے سارے نعرے, نعرہ کہتے ہیں نا اونچی آواز, نعرہ اونچی آواز کو کہتے ہیں نا. تو جو اذان دیتا ہے وہ نعرہ مارتا ہے یا ڈلی ڈلی؟ تو جب اونچی آواز سے اس نے اکبر تکبیر کا نعرہ لگایا ہے, توحید کا نعرہ لگایا ہے, رسالت کا نعرہ لگایا ہے, ولایت کا نعرہ لگایا ہے, نماز کی دعوت دی ہے, نماز کی گواہی دی ہے کہ نماز کوئی معمولی شے نہیں ہے, کامیابی کی چابی نماز ہے, خیر العمل سارے اعمال کی سردار نماز ہے, اللہ کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ اللہ سب سے بزرگ تر ہے اور کوئی اللہ کے برابر نہیں ہے, اور وہ لائق عبادت ہے, اس کے علاوہ اور کوئی لائق عبادت نہیں ہے. ایڈے نعرے مار کے تے نماز نہ پڑھے. تو معلوم ہوا وہ کو کامیاب تھی سی
ملائکہ آکے سیدھے جنت گھن میں سوس. کیوں؟ معلوم ہوا تنہا نعرہ نہیں کام کرتا جب تک کہ عمل نہ ہو. اس لیے اللہ کہتا ہے لما تقولون ما لا تفعلون، دوسری آیت میں کہتا ہے کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، کیوں کہتے ہو وہ بات جو کرتے نہیں ہو. اللہ سب سے زیادہ ناراض اس بات پر ہوتا ہے کہ تم جو کہتے ہو وہ کرتے نہیں ہو. لوگاں سے دینا حیا علی الصلاۃ ون کے سہ پونا، گل سمجھے تو پیو جی نہیں، تو معلوم ہوا یہ نعرہ خواہ نعرہ تکبیر ہو، خواہ نعرہ رسالت ہو، خواہ نعرہ ولایت ہو، اس وقت تک کامیابی کی چابی نہیں بنتا جب کہ نعرے کے ساتھ اطاعت نہ ہو. اس لیے معلوم ہوا کہ علی کا شیعہ فقط وہ نہیں جو نعرہ شیعت کا مارے، علی کا شیعہ وہ ہے جس کا کردار بول کے کہے کہ شیعہ اس طرح ہوتا ہے. اگلا جملہ، حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینے سے کربلا گئے تو آپ کیوں گئے؟ آپ سے اگر کوئی پوچھے تو آپ عموماً کیا کہتے ہیں؟ کربلا امام حسین کیوں گئے؟ دین بچانے کے لیے. اب ایک جملہ آپ کا یہ ہے کہ دین بچانے کے لیے، ایک جملہ خود امام حسین نے لکھا ہے، اپنے جانے کا مقصد خود اپنے معصوم ہاتھوں سے امام نے لکھا ہے اپنی وصیت میں، اور وہ وصیت اپنے بھائی حضرت محمد ابن حنفیہ کے حوالے کی تھی، اور وہ آج تک کتب میں موجود ہے، کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے، ساری دنیا جانتی ہے. ہم تو فقط بات کو یاد دلانے کے لیے بات کرتے ہیں کہ قرآن کہتا ہے ذکر فإن الذکرۃ تنفع المؤمنین، لوگوں کو یاد دلاؤ کہ یہ یاد دلانا مومنوں کو فائدہ دیتا ہے. اب حضرت نے کیا لکھا؟ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی رسول اللہ و اريد ان امر بالمعروف و انہا عن المنکر بأن أسير على سيرة جدي رسول الله وعلى سيرة أبي علي أمير المؤمنين، کہ میں کیوں جا رہا ہوں؟ میں جا رہا ہوں اپنے نانے کی امت کی اصلاح کے لیے، میں جا رہا ہوں امر بالمعروف کے لیے، میں جا رہا ہوں نہی عن المنکر کے لیے، اور میں جا رہا ہوں اپنے نانے کی سیرت پر عمل کرنے کے لیے، اور میں جا رہا ہوں اپنے بابا علی کی سنت پر عمل کرنے کے لیے. اب حضرت نے اپنے جانے کا مقصد بیان کیا ہے، اصلاح امت، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. اب بتا حسینیت کیا ہوئی؟ حسینیت اسی کاز اور اسی مشن کو کہتے ہیں نا جس کے لیے امام حسین گئے. امام حسین کہتے ہیں میں جا رہا ہوں اصلاح امت کے لیے، امر بالمعروف کے لیے، نہی عن المنکر کے لیے، یہی میرے نانے کا کام تھا اور یہی مشن میرے بابا کا مشن تھا، میں اسی مشن کو لے کے چل رہا ہوں. ہن دس یہ حسینیت ہوئی یا نہیں؟ حسینیت یہ ہوئی. اور حسینی کون ہوتا ہے؟ حسینی کون جو حسینیت پہ چلے یا ہمیں نعرے مارے؟ اور اگر حسینی بننا ہے کہ ہم انشاءاللہ جو جو آپ میں حسینی ہے ہاتھ بلند کر کے نعرے حیدری یا علی، یہ تو ہو گیا نعرہ الحمدللہ کہ آپ کا نعرہ حسینیت کا نعرہ ہے، آپ ہمیشہ یہ نعرہ لگاتے ہیں حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، لیکن حسینیت ہے کیا؟ تو دوسرے الفاظ میں حسینیت نام ہے تشیع کا، اور حسینیت نام ہے اصلاح امت، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا.
امام کرتا ہے، امام ہونے کے ناطے سے امت کرتی ہے، امت ہونے کے ناطے سے امت میں مرد بھی ہیں، امت میں عورتیں بھی ہیں، اور تو دیکھ جو رسول امام حسین کے ساتھ ہیں، اگر چاہتے تو فقط مردوں کو لے جاتے، اگر چاہتے تو فقط عباس و علی اکبر کو لے جاتے، اگر چاہتے تو فقط حبیب و زہیر و بریر پہ بھروسہ کر لیتے، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ جب قافلہ 28 رجب کو مدینہ سے روانہ ہو رہا ہے تو وہاں جہاں قیمتی ترین اعلیٰ ترین شخصیات مردوں میں موجود ہیں تو وہاں وہ بیویاں بھی جا رہی ہیں کہ جن کا پردہ اتنا گہرا تھا، جن کا حجاب اتنا عمیق تھا کہ یحییٰ مازنی ایک دن جو ہمسایہ ہے حضرت زینب کبریٰ کے گھر کا، مولا علی سے پوچھتا ہے، مولا میں آپ کی کوئی بیٹی نہیں ہے؟ مولا پوچھتے ہیں کیوں نہیں ہے، تو صحیح تو کیوں پوچھتا ہے؟ تو وہ کہتا ہے میں ایک عرصہ دراز سے آپ کا ہمسایہ ہوں، ما رأیت لہا شخصا وما سمعت لہا صوتا، میں نے تو آپ کی بیٹی کا کبھی کوئی سراپا نہیں دیکھا، میں نے آپ کی کسی بیٹی کی کوئی آواز نہیں سنی، اس لیے میں مجبور ہو کے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کی کوئی بیٹی ہے؟ حضرت امیر المومنین جواب میں کہتے ہیں تجھے کیسے ان کا سراپا نظر آئے، تجھے کیسے ان کی آواز سنائی دے، وہ تو بتول کی بیٹیاں ہیں، وہ تو زہرا کی بیٹیاں ہیں۔ اب بتا یہ بات جو یحییٰ مازنی جس کی گواہی دے رہا ہے، تیرے اور میرے مولا حسین کو معلوم نہ تھا کہ میری بہنوں کا پردہ کتنا گہرا ہے، میری زہرا جائیوں کا مقام کتنا بلند ہے، لیکن اس کے باوجود امیر المومنین وصیت کرتے ہیں حضرت عبداللہ ابن جعفر کو، فرماتے ہیں عبداللہ بیٹا نکاح میں نے اپنی بیٹی زینب کا تیرے ساتھ کر دیا ہے، آج سے پہلے یہ میرے اختیار میں تھی، آج کے بعد تیرے اختیار میں ہے، اب تیرے گھر سے نہیں نکلے گی جب تک تیری اجازت نہ ہوگی، لیکن میں تجھے اپنے حق کی واسطہ دے کر وصیت کرتا ہوں، ایک دن آئے گا جب اس کا بھائی اسے کسی سفر میں ساتھ لے جانا ہے، ایک دن آئے گا جب اس میری بیٹی کا بھائی حسین اسے کسی سفر میں ساتھ لے جانا چاہے گا، اے میرے عبداللہ، اے میرے عبداللہ تو میرا بیٹا ہے، میرے حق کا واسطہ میری زینب کو اجازت دے دینا۔ معلوم ہوتا ہے امر بالمعروف نہی عن المنکر اصلاح امت کوئی اتنا بڑا فریضہ ہے، علی بھی وصیت کر کے جا رہے ہیں، حسین بھی ساتھ لے جا رہے ہیں۔ بس آخری جملے کے وقت ختم ہوا، بتا تیرے اور میرے مولا حسین کو پتا نہ تھا شام غریبہ میں کیا ہوگا، پتا تھا یا نہ تھا؟ کوئی عام بندہ تو نہ تھا کہ اسے پتا نہ ہو کہ کیا ہوگا، وہ تو حسین ہے، فرزند زہرا ہے، وارث علی ہے، رسول کی زبان چوس چوس کے پلا ہے، دوش رسول کا سوار ہے، وارث علم رسالت ہے، السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ، تمام پاس ہے، اور وہ وارث نبوت و رسالت لے جا رہا ہے اپنی بہنوں کو، کیا نہیں جانتا اس وقت کیا حال ہوگا جب باہر سے آواز آئے گی، اللہ قتل الحسین و کربلا، اللہ ذبح الحسین و کربلا، بیویوں کی کربلا تو وہاں سے شروع ہوگی، جب آواز آئے گی لوٹو، لوٹو تبرک علی و بدول کو، قیدی بنا کے لے چلو آل رسول کو، اے میرے مولا آپ کو تو علم ہے کہ کیا ہونے کو چلا ہے، لیکن امام حسین کا کردار پکار کر کہہ رہا ہے کہ اس وقت تک امر بالمعروف نہی عن المنکر اصلاح امت کا فریضہ پورا نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری شہادت کے بعد ان کے ہاتھوں میں رسول شام کے بازاروں میں لے جایا جائے گا، تو یہ سمجھیں گے کہ ہم ان کو رسوا کر رہے ہیں، یزیدی یہ سمجھیں گے کہ ہم رسول کی بیٹیوں کو ذلیل کر رہے ہیں، لیکن پتہ تب چلے گا جب ہاتھوں میں رسیاں سر پہ چادریں نہ ہوتی، یزید کے دربار میں کھڑے ہو کے زینب کبریٰ کہی تک وساسا یک و ناصر جہدک، ذکرنا ولا تمی تو وحینا، جو ظلم کر لیے ہیں کر لیے ہیں، اور جو کرنا چاہتا ہے کر،
جو چالیں چلنی ہیں چلنی ہیں اور جو چلنا چاہتا ہے چل، اے یزید جو تیرے بس میں ہے کر لے، لیکن اس قیدی کی قسم بھی سن لے، اس رسول کی بیٹی کے بندے ہوئے ہاتھوں کے میدان میں سامنے حسین کا سر پڑا ہے، سروں کے نیچے کھڑی ہوئی ہے، سامنے یزید شراب پی رہا ہے، رسول کی بیٹی رسیوں میں بندھی ہوئی ہے اور کھڑے ہوئے کہہ رہی ہے میں اپنے اللہ کی قسم کھا کر کہتی ہوں نہ میرے نانے کا دین مٹا سکو گے نہ ہم آل محمد کا ذکر مٹا سکو گے، زندہ رہے گا پیغام حق بھی اور زندہ رہے گا ہمارا ذکر بھی، اسی کو کہتے ہیں حسینیت زندہ باد یزیدیت مرد باد، علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رَضًا بِقَضَاءِ اللَّهِ وَتَسْلِيمًا لَهُ. خدا اندہ ہماری عزت میں عبادت کو قبول اور منظور فرما، جو کجم سخن تمام سے ادا ہوئے ان کو قبول و منظور فرما، جو خطائیں ہوئیں انہیں معاف فرما، مومنین اور مومنات کی اس عبادت کو شرف قبولیت نصیب فرما، بانیان و منتظمین کی اس محنت کو قبول اور منظور فرما، خداوندہ ہر ایک کے رزق حلال میں وسعت و برکت عطا فرما، جو مشکلات ہیں ان میں انہیں آسانی نصیب فرما، جو حاجات لائے ہیں سب کی حاجات کو پورا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار نصیب فرما، جو بے اولاد ہیں ان کی گود کو اولاد کے ساتھ آباد فرما، جو کسی بھی پریشانی کا شکار ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما۔